نحمده ونسلى على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین استاد کرام اور میرے عزیز ساتھیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے یوم آزادی اور میں اپنے تقریر کا آغاز اس شعر سے کرنا چاہتی ہوں دشت و دشت ہے دریا بھی نچوڑے ہم نے دشت و دشت ہے دریا بھی نچوڑے ہم نے پیری ظلمات میں دوڑائے ہیں گھوڑے ہم نے چودہ اگست ہماری تاریخ کا یادگار دن ہے یہ وہ دن ہے جس دن ایک آزاد ملک کی حیثیت سے پاکستان کے قیام میں عمل لایا اور اس کے آزادی کے لیے مسلمانوں نے ہند کو اتنی قربانی دی تھی اور کتنے علماء شہید ہوئے اور کتنے علماء کو جیل میں ڈالے اور کتنے وطن کو اہل وطن سے جدا کیا بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی ہے سامعین محترم چودہ اگست کا دن صرف یوں مسرت ہی نہیں بلکہ یوں میں حساب بھی ہے اور یوں میں تجدید بھی یہ دن ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ پوری پاکستانی قوم یہ عہد کر کے ہم ملک کی حفاظت اور سلامتی کے دینے کے لیے قربانی دیں گے اور میں اپنے تقریر کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہتی ہوں اے حق ہمارا آزادی یہ لفظ ہے پیارا آزادی بڑی عظمت والا آزادی بڑی عزت والا آزادی ماں سے پوچھے ممتک کہے باپ سے پوچھے شفقت کہے بھائیوں سے پوچھ عیرت کہے بہن سے پوچھ عظمت کہے اے حق ہمارا آزادی یہ لفظ ہے پیارا آزادی بڑی عظمت والا آزادی بڑی عزت والا آزادی تو کیسے نہ دے گا آزادی تیرا باپ بھی دے گا آزادی